الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. اسلامی و دینی بھائیو، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہنوں اور عزیز طلبہ، صبح ہوتی ہے شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، وقت بہت تیز رفتار ہے اور بڑی تیزی سے گزرتا ہے۔ شاید ہمیں احساس نہ ہو، لیکن ہم نے 11 مہینے پہلے ایک نئے سال کی ابتدا کی تھی، اور وہ نیا سال اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہمارے اچھے یا برے اعمال کا تھا۔ جو بھی کچھ اچھے یا برے اعمال ہم کرتے ہیں، یہ سب کچھ اللہ رب العزت کے یہاں ریکارڈ ہوتا ہے۔ ہر شخص کی، ہر انسان کی فائل تیار کی جاتی ہے، اور اللہ رب العزت نے اس ریکارڈ کو محفوظ کرنے کے لیے متعدد وسائل متعین کیے ہوئے ہیں، جبکہ اللہ رب العزت خود بھی ہر انسان کی، ہر چیز کی، کائنات کے پتے پتے کی حالت سے باخبر ہے، آگاہ ہے۔ اس کے باوجود اللہ رب العزت نے یہ ہمارے اچھے اور برے اعمال کا جو سال ہے، اور اس سال میں جو کچھ ہم کرتے ہیں، اس کی ریکارڈ کا ایک محکم اور ایک پختہ انتظام کیا ہوا ہے، کہ تاکہ انسان قیامت کے دن کسی بھی حالت میں اپنے کیے ہوئے اعمال کو جھٹلا نہ سکے، انکار نہ کر سکے کہ میں نے اللہ رب العزت یہ کام نہیں کیا ہے۔ ہو سکتا ہے کہ تیرے فرشتے، یہ تیرے اہلکار ہیں، تیرے ملازم ہیں، انہوں نے اپنی طرف سے کچھ گھٹا بڑھا کے لکھ دیا ہو۔ انسان یہ الزام بھی اس دن عائد نہیں کر سکے گا، اور اللہ رب العزت کے پاس اس کا جواب بھی ہوگا۔ تو یہ وقت بڑی تیزی سے گزر رہا ہے۔ آج شعبان کی، یا ماہ شعبان کی 5 تاریخ ہے،
یہ عربی یا قمری مہینوں کا آٹھواں مہینہ کہلاتا ہے. اس مہینے کا نام شعبان کیوں رکھا گیا ہے؟ ایک بات تو یہ کہی جاتی ہے کہ چونکہ عرب قبائل گرمی کی شدت کی وجہ سے اس مہینے میں پانی کی تلاش میں منتشر ہو جایا کرتے تھے، چونکہ یہ شعب یا تشعب سے مشتق ہے یہ نام. یا دوسری وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ عرب قبائل ایک دوسرے سے جنگ کرنے کے لیے، لوٹ مار کرنے کے لیے، چونکہ اس سے پہلے رجب کا مہینہ ہوتا ہے، رجب کے مہینے میں لڑائی، دنگا، فساد، لوٹ مار، اس طرح کے اعمال پر پابندی تھی، اور عرب بھی کسی نہ کسی درجے میں اس کا احترام کیا کرتے تھے، لیکن یہ مہینہ ختم ہونے کے ساتھ ان کو ایک طرح کی آزادی مل جاتی تھی اور اپنی معیشت کی خاطر، روزی روٹی کی خاطر ایک دوسرے کی لوٹ مار کرنا، اس کے سلسلے میں وہ نکل جایا کرتے تھے. تو یہ ہمارے قمری سال کا آٹھواں مہینہ ہے. اس مہینے میں ہمیں کیا کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، میں آج مختصر انداز میں تھوڑی سی اس سلسلے میں گفتگو کروں گا. اور ہم مسلمانوں کی، یا اکثر مسلمانوں کی پریشانی یہ ہے کہ جو کام ہمیں کرنا چاہیے وہ تو نہیں کرتے ہیں، اور جو کام نہیں کرنے چاہیے اس کی ایک لمبی فہرست ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، حضرت ابو ذر کہتے ہیں، ما بقی شیء یقرب من الجنۃ ویبعد من النار الا وقد بین لکم. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ کوئی ایسی چیز باقی نہیں رہ گئی، یا ایسا عمل جو تمہیں جنت سے قریب کر سکتا ہے وہ بیان نہ کر دیا گیا ہو، یا وہ عمل جو تمہیں جہنم سے دور کر سکتا ہے اس کی وضاحت نہ کر دی گئی ہو، بیان نہ کر دیا گیا ہو. جنت میں لے جانے والے کون سے اعمال ہیں؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرما دیے. جہنم سے بچانے والے کون سے اعمال ہیں؟ اللہ کے رسول نے ان کی بھی وضاحت فرما دیے. لیکن اس کے باوجود ہماری حالت یہ ہے کہ ہم اس کے برعکس ہی کرتے ہیں. جہنم میں لے جانے والے اعمال ہماری زندگی میں زیادہ ہیں، اور جنت میں لے جانے والے اعمال کی ہمارے ہاں شدید قلت پائی جاتی ہے. آئیے، جس شعبان سے ہم گزر رہے ہیں اس میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کیا تھی، آپ کیا کرتے تھے؟ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں، قالت کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یصوم حتی نقول لا یفطر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کبھی کبھی اس قدر روزہ رکھا کرتے تھے، روزے پر روزہ رکھا کرتے تھے، اور ایسا لگتا تھا کہ آپ افطار نہیں کریں گے، روزہ نہیں توڑیں گے. وَيُفْتِرَ حَتَّى نَقُول لَا يَسُوم، اور کبھی ایسا بھی لگتا تھا کہ آپ روزہ چھوڑتے تھے تو ایسا لگتا تھا کہ آپ روزہ رکھیں گے ہی نہیں. آگے کہتی ہیں، فما رأيت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم استكمل صيام شهر الا رمضان. میں نے اللہ کے رسول کو رمضان کے مہینے کے علاوہ کسی مہینے کے مکمل روزے رکھتے ہوئے نہیں دیکھا ہے. اور آگے کہتی ہوں، وما رأيته اکثر صیام منہ فی شعبان، اور میں نے اللہ کے رسول کو شعبان سے زیادہ روزے رکھتے ہوئے کسی مہینے میں نہیں دیکھا ہے. رمضان کے مکمل روزے آپ رکھتے تھے، اس کا اہتمام کرتے تھے.
اس لیے کہ آپ پر بھی فرض تھے، آپ کی امت پر بھی فرض ہیں۔ شعبان کے مہینے کے اکثر ایام کے روزے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھتے تھے، اور بعض روایات سے معلوم ہوتا ہے کہ پورے شعبان کے بھی آپ نے روزے رکھے۔ دو مہینے کے روزے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رکھا کرتے تھے۔ آخر اس کی حکمت کیا ہے، فلسفہ کیا ہے کہ کثرت سے شعبان کے مہینے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم روزہ رکھتے تھے؟ علماء نے ایک حکمت تو یہ بیان کی ہے کہ شعبان کے روزوں کی حیثیت اور رمضان کے بعد شوال کے جو چھ روزے یا اور دیگر روزے رکھے جاتے ہیں ان کی حیثیت، کہتے ہیں ایسے ہی ہے جس طریقے سے فرض نماز سے پہلے اور فرض نماز کے بعد جو ہم سنن رواتب پڑھتے ہیں، 10 یا 12 رکعت جن پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مداومت کی ہے، آپ ہمیشہ پڑھنے کی کوشش کیا کرتے تھے، کہا یہی حیثیت شعبان کے روزوں کی ہے۔ سنن رواتب ہم کیوں پڑھتے ہیں؟ اگر فرائض میں کچھ کمی ہوتی ہے تو ان کے ذریعے سے وہ کمی پوری کر دی جاتی ہے۔ اسی طریقے سے رمضان کے روزے کی حالت میں اگر ہم سے کچھ غلطیاں سرزد ہوتی ہیں اور اس کے اجر و ثواب میں کمی واقع ہو جاتی ہے، اس کو پورا کرنے کے لیے شعبان کے روزے ہیں۔ بعض لوگ کہتے ہیں کہ صرف فرض پر عمل کرو، نوافل کی کوئی حاجت کوئی ضرورت نہیں ہے۔ یہ غلط فکر ہے، غلط سوچ ہے۔ صحیح ہے کہ فرض کے برابر نفل کا درجہ نہیں ہے، لیکن یہ نوافل رکھے کیوں گئے ہیں؟ ان کا فائدہ آپ ہی کو آگے چل کے ہوگا۔ فرائض میں جو کمی اور کوتاہی ہوگی، وہ کمی اور کوتاہی نوافل کے ذریعے سے آپ کی پوری ہوگی۔ ایک بات تو علماء نے یہ لکھی ہے، دوسری بات لکھی ہے کہ یہ شعبان کے روزے کس لیے ہیں؟ یہ تمرین اور مشق کے طور پر ہے۔ رمضان کا مہینہ آنے والا ہے، اس سے پہلے آپ کی کچھ پریکٹس ہو جائے، کچھ عادت بن جائے، روزہ رکھنے کی مشکل کچھ آسان ہو جائے۔ اچانک رمضان کے روزے رکھیں گے تو آپ کے لیے بڑی دقت ہو سکتی ہے، پریشانی ہو سکتی ہے، یا کچھ لوگوں کے لیے دقت ہو سکتی ہے۔ اس لیے شعبان کے روزے رکھے گئے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا اہتمام کیا ہے اور امت کو ایک اسوہ دیا ہے، ایک طریقہ دیا ہے، تاکہ رمضان کے مہینے کے روزے ان کے لیے مشکل ثابت نہ ہو۔ تیسری وجہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی بعض ازواج مطہرات ماہواری کی وجہ سے، منتھلی کورس کی وجہ سے جو ان کے روزے چھوٹ جایا کرتے تھے، اور عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ خاص طور سے شعبان کے مہینے میں چھوٹے ہوئے روزوں کی قضا کیا کرتی تھی، یا بعض مرد حضرات بھی ہیں کسی وجہ سے ان کے روزے چھوٹ جاتے ہیں، ان کے لیے بھی یہ آخری موقع ہے شعبان کا مہینہ۔ لیکن ہمارے یہاں خواتین کے یہاں کوتاہی پائی جاتی ہے، اس کا اہتمام بہت کم کیا جاتا ہے کہ رمضان کے روزوں کی قضا کے لیے آخری وقت ہے، یہ آخری مہینہ ہے۔ اس لیے جن خواتین کے روزے چھوٹ جائے، انہیں اس مہینے میں ان کی قضا کر لینا چاہیے، یہ ان کے لیے، یہی ان کے لیے بہتر ہے۔ اس مہینے کی فضیلت کے لیے صرف اور صرف اتنا کافی ہے کہ یہ مہینہ رمضان سے پہلے آتا ہے۔ رمضان نیکیوں کا موسم بہار ہم کہہ سکتے ہیں۔ جتنے بھی اطاعت کے کام ہیں، عبادت کے کام ہیں، وہ ہم کر سکتے ہیں، ان کا اجر و ثواب کئی گنا زیادہ ملتا ہے۔ اس ماہ مبارک سے پہلے یہ مہینہ رکھا گیا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کثرت سے اس میں
نفلی روزوں کا اہتمام کرتے تھے اس کی فضیلت کے لیے اتنا ہی کافی. اور اس مہینے میں خاص طور سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس قدر نفلی روزوں کا اہتمام کیوں کیا کرتے تھے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خود بھی بیان فرمایا ہے. اسامہ ابن زید مشہور صحابی ہیں، کہتے ہیں قلت یا رسول اللہ لم ارک تصوم شہرا من الشہور ما تصوم من شعبان، قال ذلك شهر يغفل الناس عنه بين رجب ورمضان وهو شهر ترفع فيه الاعمال الى رب العالمين فاحب ان يرفع عملي وانا صائم. علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن قرار دی ہے. اسامہ ابن زید کہتے ہیں کہ میں نے اللہ کے رسول سے پوچھا کہ شعبان میں جس قدر کثرت سے آپ روزے رکھتے ہیں، اس قدر کثرت سے آپ دیگر کسی مہینے میں روزے نہیں رکھتے ہیں، آخر اس کی وجہ کیا ہے، سبب کیا ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دو وجہ بیان فرمائی. پہلی وجہ کیا ہے؟ ذالک شہر یغفل الناس عنہ بین رجب ورمضان، کہ وہ مہینہ ہے جس کے تعلق سے لوگ غفلت برتتے ہیں. رجب اور رمضان کے درمیان کا یہ مہینہ ہے. رجب کا مہینہ چونکہ حرمت والے مہینوں میں سے، اس لیے لوگ اس کا خیال رکھتے ہیں، اس کا اہتمام کرتے ہیں. لیکن وہ لوگ اہتمام کرتے ہیں، وہ لوگ خیال رکھتے ہیں جن کو پتا ہے کہ قمری مہینے کیا ہے، ان کی تعداد کیا ہے، ان کے نام کیا ہے. ہماری تو ساری زندگی گزر جاتی ہے اور ہمیں یہ پتہ ہی نہیں لگتا ہے کہ کون سا مہینہ گزر رہا ہے، کون سا مہینہ آ رہا ہے. ہمیں تو صرف انگریزی مہینے آتے، عربی مہینے، قمری مہینوں کے نام ہمیں اکثر لوگوں کو یاد نہیں ہوں گے، ہمیں پتہ ہی نہیں. اور جب پتہ نہیں ہے تو ہم اہتمام کیسے کریں گے؟ اللہ کے رسول نے فرمایا رجب کا مہینہ حرمت والے مہینوں میں سے، شعبان کے بعد رمضان کا مہینہ ہوتا ہے، فرض روزے رکھے جاتے ہیں، لوگ اس میں بھی اہتمام کرتے ہیں کسی نہ کسی درجے میں. لیکن یہ آٹھواں مہینہ شعبان کا غفلت کا مہینہ ہے، لوگ غفلت کے ساتھ گزار دیتے ہیں. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اس مہینے میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے، کثرت سے اس عبادت کا اہتمام کیا کرتے تھے. اور آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ جب لوگ غفلت کی حالت میں ہوں، اس وقت عبادت کی جائے تو اس کا اجر و ثواب زیادہ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ کے یہاں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَصَلُّوا وَالنَّاسُ نِعَام، تہجد کی نماز پڑھو. رات کو اٹھ کر جب لوگ سو رہے ہوتے، اللہ رب العزت کو یہ عمل زیادہ محبوب ہے. اور بازار جہاں لوگ خرید و فروخت اور نہ جانے کن کن چیزوں میں مبتلا ہوتے ہیں، وہاں ذکر الہی کیا جائے تو اس کی فضیلت کہیں زیادہ ہے. تو جہاں غفلت موجود ہو اس وقت میں آپ اللہ کی عبادت کریں، اس کا اجر و ثواب اللہ تعالیٰ کے یہاں زیادہ ہوتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول نے فرمایا، ایک تو وجہ یہ ہے اور دوسری وجہ کیا ہے؟ وَهُوَ شَهْرٌ تُرْفَعُ فِيهِ الْعَمَالُ إِلَىٰ رَبِّ الْعَالَمِينَ، کہ یہ وہ مہینہ ہے جس میں اللہ رب العالمین کی بارگاہ میں سارے بندوں کے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. ہمارے نام اعمال کی پیشی ہوتی ہے، ہمارے نام اعمال کی پیشی کئی طرح سے ہوتی ہے. یہ سالانہ پیشی ہے ہمارے نام اعمال کی. ایک یومیہ پیشی ہوتی ہے، روزانہ فجر اور عصر کی نماز کے بعد ہمارے اعمال کی اللہ کی بارگاہ میں پیشی ہوتی ہے. ہفتہ واری پیشی ہوتی ہے، دو دفعہ پیر اور جمعرات کو اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارے اعمال پیش کیے جاتے ہیں. اللہ کے رسول سے پوچھا گیا کہ آپ روزہ رکھتے ہیں، پیر اور جمعرات کو کیوں روزہ رکھتے ہیں؟ کہا کہ میں یہ چاہتا ہوں کہ اللہ کی بارگاہ میں میرے اعمال پیش کیے جائیں تو میں روزے کی حالت میں رہوں، عبادت کی حالت میں رہوں.
یہ تین پیشیاں ہوتی ہیں ہمارے اعمال کی. اللہ تعالی کی بارگاہ میں یہ سالانہ پیشی ہے ہمارے اعمال کی. لیکن اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے شعبان کی کس تاریخ کو ہمارے اعمال کی پیشی ہوتی ہے یا کس دن میں پیشی ہوتی ہے اس کی تعین نہیں فرمائی ہے, اور یہ کسی کو حق نہیں پہنچتا ہے جو یہ تاریخ متعین کرے کہ 15 شعبان کو اعمال کی پیشی ہوتی ہے, 14 شعبان کو یا 13 شعبان کو ہوتی ہے. اللہ کے رسول نے کسی صحیح حدیث میں اس کی وضاحت نہیں فرمائی. کیوں نہیں فرمائی ہے؟ اس لیے نہیں فرمائی ہے تاکہ ہم زیادہ سے زیادہ عبادت کر سکیں. اگر آپ یہ کہہ دیتے کہ 15 شعبان یا 14 شعبان کو پیشی ہوتی ہے تو ہم تو ایک ہی دن عبادت کر کے فارغ ہو جاتے اور معاملہ ختم ہو جاتا. لیکن نہیں, کس دن اس مہینے میں ہمارے اعمال کی پیشی ہو جائے ہمیں اس کا خیال رکھنا چاہیے, عبادت میں رہنا چاہیے, خاص طور سے روزے جیسی عبادت میں رہنا چاہیے. تو اللہ کے رسول نے اس کی وجہ بیان نہیں فرمائی کہ کس دن پیش کی جائے گی, لیکن ہاں شعبان کے مہینے میں ہمارے اعمال کی سالانہ پیشی ہوتی ہے. لیکن اس کے باوجود اللہ رب العزت نے ہر انسان کے ساتھ, آج کل کی اگر زبان میں میں کہوں, جی پی ایس سسٹم آن کیا ہوا ہے. آپ مسجد میں آتے ہیں, یہ سارے آنے کی کیفیت, کس وقت آتے ہیں, کس وقت جاتے ہیں, کہاں کہاں سے ہو کر آتے ہیں اللہ رب العزت کی بارگاہ میں, یہ سب کیا ہے, نوٹ ہوتا ہے. ہمارا موبائل اگر ہمارے پاس ہے, اگر ہم جی پی ایس سسٹم کھول دیں تو آپ پوری دلی شہر میں گھوم آئیے, تفتیشی ایجنسیاں آپ کا موبائل دیکھ کر بتا دیں گے کہ آپ 5 دن میں کہاں کہاں گئے تھے, کون سی مارکیٹ میں گئے تھے, کن لوگوں سے آپ نے ملاقات کی ہے, کس محلے میں گئے. اللہ تعالی کے یہاں جی پی ہر انسان کا جی پی ایس سسٹم کھلا ہوا ہے. آن ہے یہ, کیسے آن ہے, قرآن کہتا ہے یہ, یومئذ تحدث اخبارها, قیامت کے دن زمین ہماری خبروں کو بیان کرے گی کہ یہ بندہ مسجد میں آتا تھا یا نہیں آتا تھا, یا مسجد کے بجائے کسی شراب خانے کا رخ کرتا تھا, کسی سنیما ہال میں جاتا تھا, کہیں بدکاری کے لیے جاتا تھا. جہاں جہاں آپ جاتے ہیں, جہاں جہاں سے آپ گزرتے ہیں, اللہ رب العزت نے جی پی ایس سسٹم یہ آن کیا ہوا ہے. اور اس کے باوجود اللہ تعالیٰ بھی ہمارے سارے اعمال کو اچھی طریقے سے جانتا ہے. اس لیے فرمایا الا یعلم من خلق وهو اللطیف الخبیر, اور مزید یہ کہ اس کے فرشتے ہمارے اعمال کو نوٹ کر رہے ہیں, وہ بھی ہمارا ریکارڈ تیار کر رہے ہیں. اور اگر ان کی بھی اگر ہم نہیں مانیں گے تو اللہ رب العزت نے ایک اور انتظام کیا ہوا ہے. اگر زبان سے آپ جھٹلانے کی کوشش کریں گے تو یہ آپ کے قدم, آپ کے پیر, آپ کے اعضاء اور جوارے یہ شہادت دیں گے, آپ کے کان شہادت دیں گے کہ ہاں ہم نے غلط باتیں سنی ہیں, ہم نے غلط کام کیے ہیں, یہ آپ کے پیر شہادت دیں گے کہاں گئے کہاں نہیں گئے. اس لیے بندوں کو ہوش میں آنے کی ضرورت ہے. اگر میں مختصر الفاظ میں کہوں تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ یہ مہینہ شعبان کا, یہ توبہ کا مہینہ ہے کہ ہم نے پچھلے ایام میں جو غلط کام کیے ہیں ان سے سچی توبہ کر لیں, اور رمضان کا مہینہ ہمارے نئے اعمال کا مہینہ ہے. شعبان کا مہینہ کلوز ہونے والا ہے, یہ سال بھر کے اعمال آپ کے کلوز کر دیے جائیں گے. اگر ہم عافیت چاہتے ہیں, دنیا میں امن و سکون چاہتے ہیں, تو ہم رمضان سے ایک نیا صفحہ شروع کر سکتے ہیں, نئی زندگی شروع کر سکتے ہیں, تمام گناہوں سے اسی مہینے میں توبہ کر لیں. اس لیے کہ جس طریقے سے ہمارا مالی سال مارچ کے مہینے میں کلوز ہوتا ہے,
अप्रैल से नया साल शुरू होता है हिसाबो किताब का, याद रहे। अल्लाह ताला के यहां हमारे आमाल का जो साल है वो कहां से शुरू होता है? रमजान से शुरू होता है, रमजान तक शाबान में आके क्लोज होता है। अब रमजान से आपके आमाल का हिसाब किताब फिर से शुरू होने वाला है। इसलिए गुजारिश ये है कि हम इस महीने में तौबा, सच्ची तौबा करने की कोशिश करें। आइए एक और हदीस है मेरे सामने, आयशा सिद्दीक रजी अल्लाह ताला अन्हा कहती है, लम यकुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यसूमु शहरन अक्सर मिन शाबान। अल्लाह के रसूल शाबान से ज्यादा रोजे किसी और महीने में नहीं रखा करते थे। फइन्नहु काना यसूमु शाबान कुल्लहु, और कभी कभी पूरे शाबान के भी रोजे आप रख लिया करते थे। तो हमें शाबान के महीने में क्या करना है क्या नहीं करना है वो बात मालूम हो गई, कि क्या करना है वो बात मालूम हो गई। और इस उम्मत के असलाफ क्या करते थे, बास ताबईन के अक्वाल हैं। सलमा इब्ने कुहैल कहते हैं, काना युकालु शहरु शाबान शहरुल कुर्राए, शाबान का महीना ये कुरान पढ़ने वालों का महीना है, रमजान की तैयारी का महीना। रमजान की तैयारी शाबान से शुरू कर दिया करते थे। और एक और ताबई है हबीब इब्ने अबी साबित, उनके बारे में लिखा है कि इज़ा दखला शाबान काला हाजा शहरुल कुर्राए, शाबान का महीना दाखिल होता था तो कहते थे कि ये कुरान पढ़ने वालों का महीना है। सिर्फ रमजान ही में कुरान का एहतमाम नहीं करना है, इसी महीने से रमजान की तैयारी शुरू कर देनी है। एक और ताबई है आमर इब्ने कैस कहते हैं, इज़ा दखला शाबान अगलका हानूतहु व तफर्रगा लिकिरातिल कुरान, शाबान का महीना जब शुरू होता था तो वो अपनी दुकान कारोबार तिजारत बंद कर दिया करते थे। क्या करते थे? वो तफर्रगा लिकिरातिल कुरान, कुरान पढ़ने के लिए अपने आप को फारिग कर लिया करते थे, कुरान पढ़ा करते थे। ये तो हमारे असलाफ थे जो शाबान के महीने को रमजान की तैयारी का महीना समझते थे। और वो तैयारी किस चीज के लिए किया करते थे? इबादत के जरिए से रमजान की तैयारी किया करते थे। और हमारी और उनकी फिक्र में फर्क देखिए, हमारी तैयारी क्या है? शाबान के महीने में कापी कलम डायरी लेकर बैठते और उसका बजट, उसके बजट का तखमीना करते हैं कि रमजान के महीने में कितना खाना है और क्या क्या आइटम खाने हैं हमको। हैरत की बात है, रमजान के महीने का खाने का बजट हमारा दूसरे महीने के मुकाबले में आधा होना चाहिए। लेकिन बाज़ अफराद कहते हैं कि हमारे रमजान के महीने में खाने का बजट दोगुना हो जाता है, डबल हो जाता है। रमजान बिस्यारखोरी का महीना है, खाने पीने के का महीना है, लोग कहते हैं कि बरकत का महीना है। और हमारी आंख पर जिस कदर मातम किया जाए वो कम है। सारी बरकत हमारे खाने और पीने में अल्लाह ताला ने रखी हुई है, हमारी इबादत में बरकत होनी चाहिए, तिलावत कुरान में बरकत होनी चाहिए और जो नेकी के काम है उनमें बरकत होनी चाहिए, लोगों को खिलाने के लिए इसमें बरकत होनी चाहिए कि हम कितने लोगों को रोजा इफ्तार कराते हैं, कितने लोगों को खिलाना चाहते हैं, कितने लोगों को जो साल भर खाने को नहीं मिलता है भूखो भूखे रहते हैं उनकी प्यास और भूख को मिटाना चाहते हैं। ये खाने का महीना नहीं है, माफ फरमाइएगा, ये खिलाने का महीना है। अगर सही माने में देखा जाए, खिलाइए और एतदाल के साथ खाइए ताकि आपका वेट आपका वजन ज्यादा ना हो सके। मुझे हैरत होती है, लोग रमजान के बाद डॉक्टर क्या चक्कर लगाते हैं, क्या बात है कि वेट ज्यादा हो गया। इसलिए कि हम पूरे महीने आराम शराब खाते हैं, रोजे का मकसद नहीं समझते कि इसका मकसद क्या है। रोजा रखा है तो प्यास भी लगेगी, भूख भी लगेगी, और इससे आपको एहसास भी होगा कि दूसरे लोगों को जिनको खाना नहीं मिलता है उनको भी प्यास लगती है, उनको भी भूख लगती है। और पूरी इस्लामी तारीख में
روزے کی وجہ سے کسی کی موت واقع نہیں ہوئی ہے. لوگوں کو خوف اندیشہ, مائیں بچوں کے بارے میں ڈرتی ہیں کہ اگر روزہ رکھ لے گا تو کیا ہو جائے گا, کمزور ہو جائے گا, بیمار ہو جائے گا. پوری اسلامی تاریخ میں روزہ رکھنے کی وجہ سے کسی کی موت نہیں ہے, بلکہ بعض ڈاکٹر جو غیر مسلم ہیں وہ صحت کے ٹھیک رکھنے کے لیے فاسٹنگ کراتے ہیں. اللہ نے ہمیں تو یہ قدرتی نظام سسٹم دیا ہوا ہے, ایک مہینے کی فاسٹنگ دی ہوئی ہے, اگر ہم صحیح طریقے سے اس کو رکھ لیں, جسم کے اندر جتنی بھی غلاظتیں ہیں جتنی بھی گندگیاں ہیں وہ سب باہر ہو سکتی ہیں, لیکن یہ اناپ شناپ کھانے سے کچھ نہیں ہونے والا ہے, روزے کا مقصد بھی حاصل نہیں ہونے والا ہے. اللہ تعالیٰ مسلمانوں کو ہدایت عطا فرمائے. اس مہینے میں ہم کیا کیا کرتے ہیں, کچھ لوگ شب برات مناتے ہیں انتہائی جوش و خروش کے ساتھ, یہ رات منائی جاتی ہے. شب برات یہ فارسی لفظ ہے, فارسی ترکیب ہے, یہ اہل سنت والجماعت کے منانے کی چیز نہیں ہے, اس کے نام ہی سے یہ معلوم ہوتا ہے. کسی بھی حدیث میں یہ نام نہیں آیا ہوا ہے, ضعیف حدیث میں بھی شب برات کا نام نہیں آیا ہے. یا اگر اس کا ترجمہ کر دیا جائے لیلۃ البراء, یہ لفظ بھی کسی ضعیف حدیث میں موجود نہیں ہے. حدیثوں میں کیا ہے, لیلۃ النصف من شعبان, یہ لفظ آیا ہوا ہے, یہ شب برات کا لفظ ہی نہیں آیا ہے. اس میں لوگ کیا کرتے ہیں, اس کی سب سے مشہور چیزیں دو تین چیزیں. ایک تو لوگ دن میں روزہ رکھتے ہیں, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے خاص طور سے 15 شعبان کو آپ نے روزہ رکھا ہو آپ سے ثابت نہیں, صحابہ سے بھی ثابت نہیں. ایک دن کا روزہ رکھے آپ 15 شعبان کو, یہ کار ثواب نہیں ہے, علماء نے مکروہ لکھا ہے, اس پر ثواب نہیں ملتا ہے, گناہ ملتا ہے اس پر. رات میں کیا ہوتا ہے, 100 رکعت نماز پڑھی جاتی ہے, الفیہ نماز پڑھی جاتی ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا بھی اہتمام نہیں کیا ہے, آپ نے نہیں پڑھی ہے. اور کیا ہوتا ہے, خاص طور سے اس مہینے کی اسپیشل ڈش تیار کی جاتی ہے. اس سے پچھلا مہینہ گزرا ہے, اس کی ڈش کونڈے تھے, اس مہینے میں حلوہ ایک اسپیشل ڈش تیار کی جاتی ہے, اور حلوے کی نہ جانے کتنی ورائٹی, کتنی چیزیں تیار کی جاتی ہیں, آپ تصور نہیں کر سکتے. سوال کیا جاتا ہے کہ یہ حلوہ کیوں تیار کیا جاتا ہے, کیوں بنایا جاتا ہے؟ کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے, تو آپ نے دانت شہید ہو گئے تھے آپ کے, آپ کے لیے حلوہ بنایا گیا تھا تاکہ آسانی سے کھا سکے. یہ اس کی حجت, اس کی دلیل پیش کی جاتی ہے. اب ان سے پوچھئے کہ کیا کسی حدیث میں یہ بات موجود ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن حلوہ کھایا تھا؟ نہیں موجود. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دانت کب شہید ہوئے تھے؟ جنگ احد میں آپ کے دانت شہید ہوئے تھے. جنگ احد کب ہوئی ہے؟ شوال, 7 شوال کو جنگ احد ہوئی ہے. اور حلوہ ہم کب کھاتے ہیں؟ حلوہ شعبان میں, شعبان کے مہینے میں کھاتے ہیں, اور جنگ ہوئی ہے شوال کے مہینے میں. تقریباً 51 یا 52 دن پہلے ہی ہم حلوہ کھا لیتے ہیں. یہ کون سی سنت ہے؟ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دندان مبارک شہید ہوئے تھے, آپ نے جہاد کیا تھا, آپ نے کفار سے جنگ کی تھی, جہاد کیا تھا. ہم نے اپنی زندگی میں کتنے جہاد کیے, یا جہاد کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں, یا جہاد کرنے جا رہے ہیں. جہاد کرنے کے بعد ٹھیک ہے, اگر آپ جہاد کرنے کے بعد اگر آپ کے دانت ٹوٹ جائے تو کھا لیجئے گا, لیکن ماشاءاللہ تبارک اللہ سارے لوگوں کے دانت سلامت ہیں, اور پیٹ بھر بھر کے
हलवा खाया जाता है, ये मौलवियों की इजाद है। और न जाने मेरे पास तकरीबन 15, 16, 17, 18 तक तादाद बिदअतों की मौजूद है और आतिशबाजी की जाती है, पटाखे छोड़े जाते हैं, चरागा किया जाता है। ये बात याद रहे हमारी शरीयत में, हमारे दीन में, आंख के जरिए से या रोशनी के जरिए से अल्लाह का तकर्रुब हासिल किया जाए, उसको इबादत जान के किया जाए, इसकी शरीयत में कोई गुंजाइश नहीं है। ये मजूसियों के यहां तो हो सकता है, या मजूसियों के अलावा जो दीगर अकवाम मिलल है, गैर मुस्लिम है, उनके यहां रोशनी को तकर्रुब का जरिया माना जा सकता है, लेकिन इस्लाम में रोशनी को इबादत का जरिया समझा जाए, या चरागा को या आंख को इबादत का जरिया समझ के किया जाए कि अल्लाह के यहां तकर्रुब हासिल होगा, हमारे शरीयत में इसकी गुंजाइश नहीं है। टाइम काफी हो चुका है, माजरत के साथ अल्लाह रब्बुल इज्जत से दुआ है कि अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए। और वाकई अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुछ किया है इस महीने में वही आमाल करने की तौफीक अता फरमाए। वो आखिर दावा अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।